يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام آپ السلام علیکم. سلام دا جواب دینا ہر مسلمان دا فرض ہے. السلام علیکم. سب سے پہلے بہت مشکور ہوں حضرت علامہ مولانا قاری محمد صدیق کا جنہوں نے مجھے حکم دیا اور بندہ نچیز حاضر ہو گئی، اور مبارک بات کے مستحق ہیں جنہوں نے اس محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد کیا. دعا خالی کے کائنات میرا پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. تمام احباب مل کے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اس محبت اور عقیدت سے بڑے ہم یہاں پر نبی آقا سماعت فرما رہے ہیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پڑھ، پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پڑھ، ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا. جس کا یہ عقیدہ ہے کہ درود پاک پڑھنے سے ہر کام آسان ہو جاتے، ہاتھ کو بلند کر کے درود پاک پڑھنا چاہیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جڑی مراد لے کے اللہ ان دی مراد پوری کرے. میں تے نہیں جاندا، لیکن ایک ایسی ذات ہے اور سب کچھ جان دی. کی ذات ہے؟ کیڑی ذات ہے؟ سنو تے ایمان تازہ کرو. پتا بنو حالاں دا، حکیر دیے میرے پیر دیو. سلیم بھائی جب سے آنکھوں میں مدینے کو بسا رکھا ہے، میں نے پلکوں کو تیری راہ نے بچھا رکھا ہے، میں نے پلکوں کو تیری راہ نے بچھا رکھا ہے.
کتنا خوش بخت ہے، دادی قسم کتنا خوش بخت ہے، وہ ریت کا ذرا یارو جو مدینے کی ہواؤں نے اڑا رکھا ہے، جو مدینے کی ہواؤں نے اڑا رکھا ہے۔ اور حضور اے میری موت کے مالک، ذرا جلدی ذرا جلدی ذرا جلدی آ جا، اے میری موت کے مالک ذرا جلدی آ جا، میں نے ساری چوتھ کے آقا پہ جھکا رکھا ہے، سر چوک کے آقا پہ جھکا رکھا ہے۔ زیر اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے، زیر اس جس جگہ آپ نے نال اتارے ہوں گے، جس جگہ آپ نے نال اتارے ہوں گے، لوگ تو اس نے عمل لے کے چلے روزی صاحب، اور سربراہ ہم تو فقط تیرے سارے ہوں گے۔ کے بڑے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم بیٹھنا۔